अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में इफ्तिखार शराजी हाज़िर है। नाजरीन, आज के इस व्लॉग में मैं कुछ ज़िक्र करूँगा अडियाला जेल में मौजूद साबिक़ वज़ीर आज़म कैदी नंबर 804 इमरान ख़ान साहब किसी मामले पे कुछ परेशान हैं। उनको परेशानी लाक है, अगरचे उनसे मुलाकातों पे पाबंदी है और कोई मिल नहीं पा रहा। वकला से मुलाकातें होती हैं, इसके अलावा उनकी बहनों से उनसे मुलाकात नहीं हो रही, लेकिन इससे हट के भी वो पार्टी मामलात को लेकर कुछ फ़िक्रमंद हैं। और साथ में कुछ लोग गाहे बगाए ये बातें करते रहते हैं कि वो क्या बैरून मुल्क जा रहे हैं कि नहीं जा रहे। तो कुछ मेरी भी लोगों से बात हुई, कुछ मैंने भी जानने की कोशिश की कि ये जो लोग बार बार इस तरह की गुफ्तगू करते हैं क्यों करते हैं, और क्या उनको कोई ऐसी डील ऑफ़र की गई है और जिसके नतीजे में वो बैरून मुल्क चले जाएंगे। तो इस हवाले से भी कुछ बात करेंगे। तो पहले गुफ्तगू करते हैं जो उनकी परेशानी है। परेशानी ख़ान साहब को एक तो ये है कि जिस तरह 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद जो पार्टी का अलायंस या किसी जमात को ज्वाइन करना, वहदतुल मुस्लिमीन या फिर सुन्नी इत्तेहाद, इस मामले को जिस अंदाज में जो बाहर बैठी क़यादत है गोया कि उन्होंने हैंडल किया, उसको वो कुछ ज़्यादा बेहतर अंदाज में उन्होंने कोई अप्रिशिएट नहीं किया, बल्कि उनका ख़्याल ये है कि सब कुछ बड़ा मिस मैनेज हुआ और शायद इसमें कोई थोड़ा सा विज़डम का इस्तेमाल किया जाता तो ये जो मखसूस नशिस्तों का मामला है इसमें इतना बड़ा नुकसान ना होता। साथ में अब सेनेट के इलेक्शन और उनके लिए जो टिकटों की तकसीम है उसको लेके भी इमरान ख़ान साहब परेशान हैं कि ये जो सब कुछ हुआ है ये कोई दुरुस्त अंदाज में नहीं हुआ। यहाँ पे लगता उनको ये है कि पार्टी के अंदर लोग अपने फेवरेट्स को आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं और जो उनकी जानिब से कुछ मशवरे थे या उनकी जानिब से जो कुछ अहकामात थे उनको इग्नोर किया गया, और वो लोग कुछ के जिनके बारे में उनकी ख्वाहिश थी कि इनको टिकट दिए जाएं उनको नहीं मिले, उसको लेके भी जो लोग हैं तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत वो जिस तरह की हील होजत और बहाने पेश कर रही है, इमरान ख़ान साहब उनको भी एक तरह से तस्लीम नहीं कर पा रहे। लेकिन जो सबसे बड़ी उनकी इस वक्त परेशानी है वो ये कि 8 फरवरी के इंतखाबात को अवाम ने जिस तरह अपने मैंडेट का इस्तेमाल किया, घरों से बाहर आए, बड़ी तादाद में वोट डाले, और इसमें कोई शक नहीं है कि अगर फॉर्म 45 को देखा जाए तो बड़ी तादाद में तहरीक इंसाफ को वोट पड़ा और एक मोमेंटम सा बना। अब इमरान ख़ान साहब को लगता है कि जो पार्लिमान में पहुंचने वाली उनकी तहरीक इंसाफ की क़यादत है या फिर उनके वकला की टीम, उनको लगता है कि अब वो पार्लिमान और पार्लिमान में कुछ जो ओहदे हैं उनको लेने को ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, और जो इमरान ख़ान साहब के मुकदमात हैं उनको जल्द अज जल्द किसी लॉजिकल एंड तक पहुंचाना, गोया कि जिस अंदाज में उनको तोशाखाना में या फिर इद्दत में निकाह हो या फिर साइफ़र केस के अंदर सज़ाएँ हुई हैं, तो उनका ख़्याल ये था कि अब उनकी वकला की टीम इस सारे मामले को फ़ौरी तौर पे टेकअप करेगी और इस मामले को बेहतर अंदाज में निपटा दिया जाएगा। लेकिन इमरान ख़ान साहब परेशान हैं कि अब वो लोग के जो तहरीक इंसाफ के टिकट से इलेक्शन जीत के गोया के ऐवान में पहुंच गए हैं, अब उनकी तरजीह ऐवान में बैठना है और कायमा कमेटियों का हिस्सा बनना है। शेर अफजल मरवत साहब को देख लें, वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन भी बनना चाहते हैं, और साथ में खैर पख्तूनख्वा के अंदर अपने एक भाई को उन्होंने एडवाइज़र भी लगवा लिया है। और इसी तरह बाकी लोग भी लगता ही है कि अब बड़े एक कंफर्ट जोन में चले गए हैं। अली अमीन गंडापुर साहब, अगरचे उनके शुरू के जो बयानात थे वो बड़े ही जोशीले थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात भी की। अब तसलसल के साथ जो है वो जितने भी बड़े अहम इजलास हैं
جس میں چاروں چیف منسٹر شامل ہوتے ہیں، ان میں وہ بھی بلا ناغہ آ رہے ہیں. آج بھی کسی اجلاس کے اندر وہ شریک تھے، بلکہ ایک ایکسٹرا مائل جا کے انہوں نے جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے اندر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کو بھی ایک طرح سے انہوں نے ویلکم کیا. ان کے ساتھ انہوں نے ایک میٹنگ بھی کی. تو محسن نقوی صاحب کے بارے میں تو تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ پنجاب کے اندر جتنا بڑا پھینٹا لگا ہے تحریک انصاف کو، وہ محسن نقوی صاحب اس میں ان کا مرکزی کردار ہے. گویا کہ سب اس کھیل کو وہی لیڈ کر رہے تھے، لیکن اب علی امین کنڈاپور صاحب ان کو بھی ویلکم کر رہے ہیں. اور ساتھ میں جو وکلاء کی ٹیم ہے، کھوسہ صاحب نے آج بڑی وضاحتیں دی ہیں، لیکن ان وضاحتوں کو بھی کوئی زیادہ ایکسیپٹ نہیں کیا گیا. اور اب خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ جو ان کی وکلاء کی ٹیم ہے وہ بھی ان کے جذبے بھی ماند پڑ گئے ہیں. ابھی تک ان کے کیسز ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں اس انداز میں فکس نہیں ہوئے، تو ظاہر سی بات ہے ان کو یہ پریشانی لاحق ہے کہ ان کے جو ٹیم ہے وہ مومنٹم کھو چکی ہے اور وہ بہتر انداز میں پرفارم نہیں کر رہی. تو اب دیکھیں، اب بیرسٹر گور صاحب، کھوسہ صاحب، علی ظفر صاحب، حامد خان صاحب، جو باقی دیگر قیادت ہے، وہ سارے معاملے کو کیسے دیکھتی ہے اور آنے والے دنوں میں کوئی اس میں مومنٹم بنتا ہوا نظر آتا ہے کہ نہیں. اگر نہیں تو پھر عمران خان صاحب کی پریشانیاں اور بڑھ جائیں گی. اب رہ گیا معاملہ یہ کہ وہ کیا بیرون ملک جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے، کوئی ایسی ان کو پیغام دیا گیا ہے، کوئی راستہ دیا جا رہا ہے. تو میرا خیال میں 8 فروری کے انتخابات میں جس طرح عوام نے ان کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے، اصولاً تو اب جو عمران خان صاحب ہیں وہ ایک بند گلی میں چلے گئے ہیں، جس میں اب عوام کے ساتھ کھڑے ہونے کے علاوہ کوئی آپشن ان کے پاس باقی نہیں رہا. لیکن شروع کے دنوں میں جب وہ اڈیالہ جیل میں تھے، اٹک جیل میں تھے، تو واقفان حال بتاتے ہیں، کچھ لوگوں سے میری بھی بات ہوئی، وہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ فرام دا ہارسز ماؤتھ، تو ان دنوں میں ان کو ایک پیغام بھیجا گیا تھا، ان کو ایک ڈیل آفر کی گئی تھی اور ان سے کہا گیا تھا کہ اگر وہ بیرون ملک چلے جائیں تو ان کے لیے بہتر ہوگا. اس سے پہلے بھی ہم نے ماضی میں دیکھا، میاں نواز شریف صاحب جب 99 میں کھو ہوا ان کے خلاف، تو وہ بھی ایک ایگریمنٹ کے تحت سعودی عرب چلے گئے. اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف کی حکومت کے دوران بھی جب ان کو سزا ہوئی وہ جیل گئے، تو اس وقت بھی انہوں نے ایک درپردہ ڈیل کے ذریعے بیماری کا بہانہ بنا کے 4 برس کے لیے لندن چلے گئے. تو خان صاحب سے بھی کہا گیا تھا کہ فی الحال آپ چلے جائیں، مستقبل میں پھر دیکھا جائے گا کہ آپ کا رول کیا ہے، آپ کے لیے کوئی سپیس بن جائے گی. اور جو پیغام لے کے گئے تھے ان کا خیال یہ تھا کہ جب ہم جائیں گے تو کم از کم اور نہیں تو 1 گھنٹہ تو گفتگو ہوگی ان سے، یا تو وہ ہمیں کنونس کر لیں گے یا ہم انہیں کر لیں گے اور معاملات طے پہ جائیں گے. اور کہا یہ گیا کہ اگر آپ اس پہ ایگری کرتے ہیں تو پھر ہو سکتا ہے کہ آپ کے صاحبزادے آپ کو وہاں سے بلائیں ایک طرح سے اور آپ سے کہیں کہ آپ ملک چھوڑ دیں اور آپ لندن آ جائیں، تو آپ کے لیے کوئی ہم ایک طرح سے طریقہ کار بھی بنا لیں گے. گویا کہ آپ کے صاحبزادے آپ سے کہیں گے، جب فیملی کے لوگ کہیں گے تو آپ ظاہر سی بات ہے آپ کے لیے ایک سپیس بن جائے گی. لیکن واقفان حال بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے سامنے جب یہ باتیں رکھی گئیں تو ہمارا خیال تھا، جیسے انہوں نے کہا کہ ہم کو بیٹھیں گے طویل عرصے تک، کوئی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ گفتگو ہوگی، لیکن عمران خان صاحب نے 15 منٹ میں سارے معاملے کو نمٹا دیا. اور ان کا کہنا یہ تھا کہ آپ مجھے جتنی دیر تک جیل میں رکھتے ہیں رکھیں، مجھے ختم کر سکتے ہیں، مجھے اس مٹی میں دفن کر سکتے ہیں، لیکن آج یہ بات ہوئی ہے، آئندہ میں یہ بات نہ تو سننا چاہتا ہوں اور نہ اس پہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ میں اس ملک سے کہیں اور جا رہا ہوں. میں یہیں پہ رہوں گا، یہیں پہ مروں گا اور اسی ملک کی مٹی میں دفن ہوں گا، یہاں سے جانے والا میں نہیں ہوں. تو اب تک کا ان کا جو کنڈکٹ ہے، وہ اٹک جیل میں جو انہوں نے جواب دیا تھا وہ اس کی تصدیق بھی کرتا ہے. اور ممکنہ طور پہ آنے والے وقت میں بھی جس طرح وہ ڈٹے ہوئے ہیں، لگتا ہی ہے کہ وہ اپنے اس عزم پہ قائم رہیں گے. اور اگر پھر بھی ان کو کوئی ایک آفر ہوتی ہے، اگر ہوتی بھی ہے تو میرا خیال میں اب
ان کا جو سیاسی نقصان ہے اگر اس کو ایک طرح سے ایکسیپٹ کر لیتے ہیں تو اتنا بڑا ہوگا کہ پھر عمران خان صاحب واپس سیاست میں نہیں آ پائیں گے، تو اس بات کو ان کو بھی اندازہ ہے، تو لہٰذا وہ اپنے اس عزم کے ساتھ کھڑے ہیں جس کا اظہار انہوں نے اٹک جیل میں اس پیغام کے جواب میں کیا تھا۔ تو ناظرین، آج کا ویلاگ یہیں پہ ختم کرتے ہیں، کل تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔